बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार अस्तूरी और मेरे साथ मौजूद हैं लाला नवाज़ अहमद और बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं। और हम दोनों आज आपके सामने अफ़गान पनाहगज़ीनों के हवाले से जो पाकिस्तान में मौजूद अफ़गान मुहाजिरीन हैं, पिछले तकरीबन 40-45 साल से यहाँ पर रह रहे हैं। पाकिस्तान ने मेहमान नवाज़ी की, उनको अपने सर पर बिठाया। उसके बाद पाकिस्तान में डेडलाइन्स पे डेडलाइन दी जाती रही इन अफ़गानियों को निकालने के हवाले से। तो अब हुकूमत की जानिब से कुछ फैसले तो यकीनन इंतहाई अहम किए गए हैं, लेकिन यहाँ पर तमाम पॉलिसीज़, तमाम ऐलानात नाकाम नज़र आ रहे हैं अब तक, सिवाय जब 1 अप्रैल को क्रैकडाउन का आगाज़ किया गया था अफ़गान पनाहगज़ीनों के हवाले से, तो उस वक़्त 20 से 25 दिन रोज़ाना की बुनियाद 3000-4000 पर डे निकाले जाते थे। लेकिन फिर बाद में आपने देखा पाक भारत जंग हुई, अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हुए, फिर इसराइल ईरान जंग के बाद ये सारा प्रोसेस रुक गया। आपको पता है पीओआर वालों को एक्सटेंशन मिल चुकी है 1 सितंबर तक। इस तमाम प्रोसेस के अंदर डेडलाइन पे डेडलाइन दी जा रही है। लाला ये बताएगा, ये डेडलाइन पे डेडलाइन दे रहे हैं, आपको नहीं लगता कि ये हुकूमत की पॉलिसी मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रही है अफ़गानियों के हवाले से? जी बिल्कुल, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने वक़्त दिया। अगर बात देखी जाए तो हुकूमत जो है एक ऐलान करती है, फिर उससे बैकआउट कर जाती है, उसमें फिर सुस्त रवि का शिकार हो जाती है। अगर बात करें कि पाकिस्तान में जो हमारे मेहमान आए हैं और ये वाहिद मेहमान हैं, पाकिस्तान ने 40 से 45 साल इनकी मेज़बानी की है। अब मेज़बान मेहमानों से तंग है और मेहमान वापस जाने का नाम नहीं लेते। मेहमान कब्ज़ा माफिया बन गए हैं। कब्ज़ा माफिया बन गए हैं, कारोबार पे कब्ज़े हैं और मुख्तलिफ जगहों पे, और पाकिस्तान की कौम ने और पाक फ़ौज ने बहुत ज़्यादा मुश्किलात बर्दाश्त की। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी का सामना किया, पाकिस्तान ने मुआशी मुश्किलात का सामना किया, और आए रोज़ महंगाई जो हो रही है और इनके जो पाकिस्तान के वसाइल हैं, वो जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं, अफ़गान बाशिंदे हैं, वो एक बोझ हैं। पाकिस्तान ये बोझ अपने सर से उतारना चाहता है और वो बोझ जो है वो पाकिस्तान के सर मज़ीद सवार होना चाहता है। गो के वो अफ़गानी जो नेटो फ़ोर्सेस के लिए काम करते रहे, इनको नेटो फ़ोर्सेस के ममालिक ने लॉलीपॉप दिया कि इनको वहाँ पर आबाद करेंगे। सबसे बड़ा जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अफ़गान जो वहाँ पर मुकीम है, तकरीबन मेरे ख़्याल है 14,000 के करीब अमेरिका में, या शायद इससे थोड़े बहुत ज़्यादा है, तो उन्होंने कहा है कि इनके वीज़े एक्सटेंड ना किए जाएँ। और इसी तरह जो यूरोप है, और गुज़िश्ता दिनों मैं देख रहा था जर्मनी ने में भी एक अदालत में एक फैसला गया कि अफ़गानियों को वीज़े जो हैं वो एक्सटेंड किए जाएँ। लेकिन अदालत ने कहा कि ये इंतज़ामिया का काम है, हमने फैसला दे दिया है, इंतज़ामिया इसका फैसला करे कि अगर वो बेहतर समझती है तो इसको एक्सटेंड करें। जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है इसको दुनिया ने तस्लीम किया है अफ़गानियों की वापसी के लिए, लेकिन हमारी हुकूमत की ज़ाहिर है एक मसलहत का शिकार है, बॉर्डर भी इतना बड़ा साथ है। लेकिन एक चीज़ और आती है कि अफ़गानियों को गिरफ्तार करके होल्डिंग सेंटर में रखते हैं, और होल्डिंग सेंटर से फिर जो मेन मरकज़ी होल्डिंग सेंटर है, फिर अफ़गान जो बॉर्डर है, वहाँ इनको क्रॉस कराया जाता है। लेकिन एक बड़ी अजीब बात देखने में आई है कि अफ़गान बॉर्डर से फिर ये वापस लोग आ जाते हैं। इस पर भी हुकूमत को, जो हुकूमत पाकिस्तान को, उनको तवज्जो देनी चाहिए ताकि दोबारा आने का जो सिलसिला है इसकी रोकथाम हो सके। जैसे आपने भी फरमाया कि जो पीओआर कार्ड है, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है, और दूसरा अफ़गान सिटीज़न कार्ड जो हैं, इनकी मुद्दत भी अब हुकूमत ने पीओआर कार्ड जो रखने वाले हैं 1 सितंबर तक दिया है। अब कुछ दिन बाकी हैं। अभी भी जो सुस्त रवि का शिकार हैं, रज़ाकराना तौर पर तो आपको पता है अफ़गानी वापस जाएँगे नहीं। अब जब गिरफ्तारियों का या डंडा उठाने का वक़्त आएगा, फिर कुछ न कुछ ये लोग वापस जाएँगे। यहाँ पर ये लोग रोज़गार कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, नौकरियाँ कर रहे हैं, कॉल सेंटर में नौकरियाँ कर रहे हैं। फिर ये पाकिस्तानियों से लड़ते भी हैं, लड़ाई-झगड़े भी करते हैं। गुज़िश्ता दिनों आपने देखा होगा इधर एफ-10 के इलाके में तकरीबन 17 जो अफ़गानी हैं, वहाँ लड़ाई झगड़े में जेल चले गए, फिर बेल्स वगैरह हुई, और पाकिस्तान इस तमाम तर सूरत हाल को मॉनिटर कर रहा है। और पाकिस्तान ने फिर भी कहा है कि हम जो इंटरनेशनल इदारे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा का यूएनएचसीआर या दीगर जो इदारे हैं, अफ़गान मुहाजिर डायरेक्ट एड या सेक्टर जो भी इसी तरह का है, तो उसमें जो भी पाकिस्तान फैसला करता है बैनुल अक़वामी इदारों को भी एतमाद में लेता है। लेकिन अब मेहमानों को खुद भी शर्म आनी चाहिए, जो अनडॉक्यूमेंटेड हैं, जो गैर कानूनी अफ़गान मुकीम पाकिस्तान में हैं, इनको वापस जाना चाहिए। और जिनके पीओआर कार्ड खत्म हो गए हैं, डेट हुकूमत पाकिस्तान ने एक मुख्तस की है, वार्निंग दे दिया है,
وہ بھی ڈیٹ ختم ہونے کے قریب ہے. یہ اس سے پہلے پہلے ان کو واپس جانا چاہیے. افغان سٹیزن جو کارڈ ہولڈر ہیں تو وہ بھی ان کو واپس جانا چاہیے. پاکستان نے برملا اس چیز کا اظہار کیا ہے, حکومت پاکستان سے بات کی ہے کہ پاکستان ان افغانیوں کو ویلکم کرے گا جو ویزے لے کر آئے, لیگل طریقے سے آئیں, لیکن جو غیر قانونی طریقے سے یہاں پر مقیم ہیں یا کسی طرح سے یہاں پر پہنچ جاتے ہیں, پاکستان ان کے خلاف اب ڈنڈا اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے پاکستان نے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس اپنی جو حکمت عملی ہے اس میں کتنا کامیاب ہوتا ہے. اگر ہم دیکھتے ہیں ہمارا اسلامی برادر ملک ہے ایران, اس نے تو ایک بغیر کسی حیل و حجت کے, بغیر کسی کی سنے بغیر اس نے لاکھوں افغانیوں کو بارڈر کراس کرایا انہوں نے کہا. اور ایران نے جو کام کیا انہوں نے ایک مختص علاقہ ان کو دیا تھا, ان کو دوسرے علاقوں میں نقل و حمل کی اجازت نہیں تھی, لیکن پاکستان نے ان کو اپنا سمجھا, بھائی سمجھا. ان کو جہاں بھی یہ موومنٹ کرنا چاہتے, کراچی, لاہور, پورے پاکستان میں کہیں بھی جانا چاہیں, کوئی کاروبار کرنا چاہے, پاکستان نے ان پر کوئی پابندی عائد نہیں کی. لیکن اس کے باوجود پاکستان میں جب امن و امان کی صورتحال پیدا ہوتی ہے, دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں, تو اس کے تانے بانے ضرور افغان سرزمین کے ساتھ ملتے ہیں. حکومت پاکستان نے برملا اور ڈپٹی نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب بھی گئے, انہوں نے بھی ہم منصب سے ملاقاتیں کی اور پاکستان کے جو امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے ان کو آگاہ کیا. اور پھر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب بھی افغانستان گئے, انہوں نے وہاں جو ہم منصب ہیں ان سے ملاقات کی اور ان کو جو امن و امان کی جو صورتحال ہے اس بارے میں. اور اس کے علاوہ حکومت پاکستان اکثر اوقات افغان حکومت کے ساتھ یہ معاملہ اٹھاتی رہی ہے کہ بی ایل اے جیسے بلوچستان میں اس کے تانے بانے, افغانستان میں کے پی میں دہشت گردی, پنجاب کہیں بھی دہشت گردی جو واقعات ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ, بالواسطہ یا بلا واسطہ, اس کے تانے بانے افغان سرزمین سے ملتے ہیں. لالا یہ بتائے گا کہ یقیناً ہم سب جانتے ہیں پاکستان کا اگر امن تباہ ہوا, پاکستان میں دہشت گردی ہوئی, تو اس میں 90 سے 95% جو ہے افغانی تمام کرائم میں ملوث دکھائی دیے. اس کے بعد پاکستان کی معیشت کے اوپر یہ بوجھ بنے, پاکستان نے مہمانوں کی طرح ان کو رکھا. اور پھر ہماری حکومتیں چاہے وہ ماضی کی ہوں یا جو موجودہ حکومت ہو, جب وہ اقتدار میں نہیں ہوتے ہیں تو کرٹیسزم کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. اور پھر جو موجودہ حکومت ہے اس وقت کی مسلم لیگ نون کی, یہ تو بارہا کہتی تھی کہ عمران خان ان کو لا کے یہاں پر بسا چکا ہے. تو اب تو پچھلے 2019 کے بعد ان کے پاس 4-5 سال سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ بتائیں ان 4-5 سالوں میں ان کی اپنی حکومت, حالانکہ عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے, حکومت خود کہہ رہی ہے کہ افغانیوں کو نکالنا چاہیے, ریاستی ادارے کہہ رہے ہیں, فوج کہہ رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے, اس کے باوجود پھر یہ حکومت ناکام کیوں ہے؟ ڈیڈ لائن پہ ڈیڈ لائن کیوں دے رہی؟ کیا حکومت کوئی مصلیت کا شکار ہے؟ حکومت کے اپنے پولیٹیکل مفادات دیکھتی ہے, اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ جو ماضی کی حکومت ہے, اور اس سے تھوڑا سا پہلے میں بیک سائڈ پہ جاؤں, 93-94 کی بات بتاتا ہوں آپ کو. کوہاٹ سے تھے سید افتخار گیلانی, پھر وہ لا منسٹر بھی آپ کو یاد ہوگا بنے. تو اس ٹائم انہوں نے ایک دفعہ حیرانگی کا اظہار کیا کہ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگ افغانستان سے بارڈر کراس کر کے آتے ہیں اور ادھر ڈالوں میں آزادانہ گھوم پھر رہے ہیں. میں نے حکومت سے بات کی, یہ 96 میں اس تب کی بات ہے, تو یہ حکومت جو ہے اس پر کوئی کاروائی نہیں کر پا رہی. اس ٹائم محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی گورنمنٹ تھی. اس کے بعد پھر قومی اسمبلی میں جو پچھلی اسمبلی تھی, میرے خیال 2013 والی تھی, اس میں محمود خان اچکزئی نے کہا تھا کہ افغانیوں کو آباد کیا جا رہا ہے, ان کے شناختی کارڈ بن رہے ہیں, وہ ووٹر رجسٹرڈ ہو رہے ہیں. اور جس کے بعد پھر صورتحال لمحہ یعنی کہ وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتی رہی. پھر گزشتہ جو حکومت بانی پی ٹی آئی یعنی کہ عمران خان کی جو حکومت گزری ہے, انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے بیٹے ہیں اور ان کو سیٹل کرایا, اور لوگوں کو وہاں سے آ کے پھر جب امن و امان کی صورتحال بنی, اب موجودہ سسٹم میں موجودہ حکومت میں ہوتے ہوئے, تو موجودہ حکومت بھی کوئی پاپولر ڈیسیژن لینے سے اب ہچکچا رہی ہے. تو یہی ہچکچا رہی ہے, اور اس کی وجہ شاید انٹرنیشنل جو ادارے ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں, اور یہاں کی مصلحت بھی ہو سکتی ہے. اور ایک چیز اور بھی ہو سکتی ہے کہ حکومت کے ہچکچانے کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے جو افغان باشندے واپس جا رہے ہیں, اگر زیادہ سختی کریں تو انڈیا جو ہمیشہ پاکستان کو عدم استحکام کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ہمیشہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے, تو وہاں پر افغانستان میں جو دہشت گردی کے جو پاکٹ ہیں وہ ان کو مزید سپورٹ کرے گا اور پھر پاکستان کے لیے استعمال کرے گا. اور یہ بھی ایک وجہ پاکستان حکومت کی جو ہے, کہیں نرمی آ جاتی ہے, کبھی سختی کر لی, تو ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے.
اور جہاں تک افغان طالبان کی بات ہے وہ بھی ان کے خلاف کارروائی کرنے سے ڈرتے ہیں، جو یہاں پر ٹی ٹی پی ہے، دہشت گردی میں ملوث رہے ہیں، یا تانے بانے جو ہمارے تحقیقاتی ادارے اور فوجی تنصیبات پر حملہ کرتے ہیں، ہمارے پاک فوج کے نوجوانوں کو شہید کرتے ہیں، سویلین کو شہید کرتے ہیں۔ تو افغان طالبان جو ہے وہ بھی یہ جو گروپس ہیں مختلف ان کے خلاف ایکشن کرنے سے ڈرتے ہیں کہ طالبان گورنمنٹ اگر ان کے خلاف ایکشن کرتی ہے تو ان کو ایک خدشہ ہے کہ یہ جو گروپس ہیں مختلف وہ پھر داعش میں چلے جائیں گے، وہاں ان کو جوائن کر لیں گے، پھر وہ ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ساری صورتحال ہے، کبھی افغان گورنمنٹ بھی کہتی ہے پاکستان سے بھئی آپ مرحلہ وار ان کو بھیجیں، رسپیکٹ دیں۔ رسپیکٹ میں تو پاکستان حکومت نے کبھی کمی نہیں آنے دی، ان کے کھانے پینے کا، ہولڈنگ سینٹر میں ان کی صحت